बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हज़रात से मैं रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। वज़ारत अमल ने ममलिकत में मौजूद तमाम गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरियों से कहा है कि हज के दिनों में काफ़ी ज़्यादा अफराद की काम के सिलसिले में ज़रूरत होती है, इसलिए बहुत सारी कंपनियां टेम्परेरी तौर पर बहुत सारे मुलाजमीन को हायर करती हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी जो कि हज के सिलसिले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मेहमानों को यानी आज़मीन हज की खिदमत के लिए अपनी खिदमात वक्फ करना चाहते हैं, उन्हें लाजमी तौर पर अजीर नेटवर्क के ज़रिए अपनी खिदमात पेश करने के मौके सऊदी हुकूमत दे रही है। इस सिलसिले में वो तमाम अफराद जो कि सऊदी अरब में विजिट वीज़े पर आते हैं या घरेलू मुलाजमीन हैं वो इस सहूलत से फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। वो तमाम अफराद जो कि परमानेंट वीज़े पर यहाँ काम करते हैं वो मुख्तलिफ कंपनीज़ के ज़रिए बाकायदा परमिशन लेकर हज के अयाम में हुज्जाज कराम की खिदमत के लिए मामूर हो सकते हैं। इस सिलसिले में कंपनीज़ उनको जो भी मुआवजा देंगी वो उनकी आपस की डीलिंग है। इस तरह से बहुत सारे अफराद हुज्जाज कराम की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ करते हैं ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा हासिल कर सकें। इस सिलसिले में जो इतलात आई हैं कि ajir.com.sa ये जो लिंक आपको शो हो रहा है इस पर आप जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और मुख्तलिफ कंपनीज जो कि हज के सिलसिले में मुख्तलिफ अवाम को जो लोकल लेवल पर भी हुज्जाज कराम है या जो इंटरनेशनल लेवल से मुख्तलिफ ममालिक से आज़मीन हज आ रहे हैं उनकी खिदमत करने के उनके बाकायदा उनके पास इजाज़तनामा है, उनके ज़रिए भी आप अपनी खिदमात हज के दिनों में इन विजिटर्स जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मेहमान हैं आज़मीन हज उनको दे सकते हैं। ये कुछ अहम इतलात थी सऊदी वज़ारत मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जानिब से जो कि मैंने आपसे शेयर की हैं। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि इस तरह से काम करना चाहते हैं वो लाजमी तौर पर इस लिंक पर रजिस्टर्ड हो सकते हैं। जवाज़ात और वज़ारत अमल ने सऊदी अदालत के अहकामात की रोशनी में एक बार फिर तमाम गैर मुल्की अफराद से कहा है कि ऐसे तमाम अफराद जिनके कफ़ील या कंपनी उनका अकामा नहीं बनाते हैं और इस सिलसिले में उन्हें फौरी तौर पर मुतल्लिका जो भी इदारे हैं उनसे रब्ता करना चाहिए, क्योंकि अगर आप बगैर अकामा बनाए कफ़ील या कंपनी आपका फ़ाइनल एग्ज़िट भी नहीं लगाते हैं और अकामा भी नहीं बनाते हैं तो ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि कंपनी और कफ़ील को और आपका अकामा जिसका होता है उन्हें मैसेजेस के ज़रिए 3 माह पहले से जवाज़ात की जानिब से मुतला करना शुरू किया जाता है जो कि हर 5 से 10 दिन के बाद दोबारा से मैसेजेस रिपीट किए जाते हैं कि अकामा एक्सपायर हो रहा है। इसके बावजूद अगर कोई कंपनी कफ़ील या कोई शख्स अपना अकामा नहीं बनवाता है तो लाजमी तौर पर वो कवानीन की खुली खिलाफवर्जी कर रहा होता है। इस बारे में अगर कंपनी या कफ़ील फाइनल एग्जिट भी ऐसे अफराद का नहीं लगाते हैं तो दरअसल वो सऊदी कवानीन की खुद खिलाफ वर्जी करते हैं। अकामा ख़त्म होने से पहले फौरी तौर पर आप इस बारे में उन्हें मुतला भी करें। रिटर्न में कोई एप्लीकेशन है तो अपनी कंपनी को वो दें, अदरवाइज अगर वो आपका अकामा फिर भी एक्सपायर करवा देते हैं और उसे रिन्यू नहीं करवाते हैं तो आप वज़ारत अमल और जवाज़ात से रजू कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी कंपनी और कफ़ीलों के खिलाफ अब जवाज़ात और वज़ारत अमल कार्रवाई करने जा रहा है जो कि अपने एम्प्लॉयज़ हैं उनके अकामे वक्त पर रिन्यू नहीं करवाते हैं और ना ही उनका फाइनल एग्जिट लगवाते हैं। लिहाजा आप हजरात की जानिब से मुसलसल ये सवालात पूछे जाते हैं कि हमारे कफ़ील कंपनी हमारे अकामे नहीं बनवाते जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इन तमाम मुश्किलात से आप बच सकते हैं अगर आप ऑन टाइम अपने कफ़ील या कंपनी की कंप्लेन अपने जवाज़ात जाकर या वज़ारत अमल में कर लें, वरना उसके बाद ये मुश्किलात आपके लिए रोज़ बरोज़ ज़्यादा होती जाएंगी। सऊदी वज़ारत ज़कात और इनकम टैक्स ने एलामिया जारी करके बताया है कि ममलिकत में जो सिगरेट के जो पैकेट्स हैं जो सेल करते हैं इन पर 20 सिगरेट वाले पैकेट पर 8 रियाल टैक्स लिया जाएगा। इसका इतलाक अगले कुछ ही अरसे में शुरू कर दिया जाएगा और सिगरेट नोशी करने वाले अफराद
جو اب کافی زیادہ انہیں مہنگی سگریٹ ملیں گی تاکہ وہ ان کی تعداد کم ہو سکے، کیونکہ جب زیادہ اخراجات ہوتے ہیں تو افراد آہستہ آہستہ اس کی کمی شروع کر دیتے ہیں۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ 250 گرام کا تمباکو نوشی کا جو بھی کوئی سامان ہوگا اور اس پر 100 ریال کے قریب اب ٹیکس لیا جائے گا۔ اس تمام صورتحال سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ سعودی حکومت جو بھی سگریٹ نوشی سے متعلقہ چیزیں ہیں ان پر ٹیکس لینے کی جانب زیادہ گامزن ہے، تاکہ ایسے افراد کی حوصلہ شکنی کی جا سکے جو کہ سگریٹ نوشی میں ملوث ہوتے ہیں، کیونکہ وزارت صحت مسلسل اس بارے میں اطلاع دیتے آ رہے ہیں کہ صحت کے اصولوں کے عین مطابق سگریٹ پینا بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ مزید حالیہ جو رپورٹس آئی ہیں اس میں ایئرپورٹ سے بھی اگر آپ کوئی پاکستان سے، انڈیا سے یا دیگر کسی بھی ملک سے سگریٹ لے کر آتے ہیں، جیسے اکثر افراد اپنے جاننے والوں کے لیے سگریٹ لے کے آتے تھے، اب اس پر پابندی لگ گئی ہے اور ایسے افراد کو بھاری جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب میں جوازات کی جانب سے کچھ معلومات شیئر ہوئی ہیں جس کے مطابق ایسے تمام افراد جو کہ سعودی عرب سے حروب وغیرہ یا کسی اور جرم کی وجہ سے مملکت سے جاتے ہیں، جنہیں جیل ہوئی ہوتی ہے یا حج کے دوران وہ حج کرتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں، غیر قانونی طور پر ان کے فنگر پرنٹ لیے جاتے ہیں، جب انہیں ڈیپورٹ کیا جاتا ہے تو اس کے بعد سعودی عرب میں کسی بھی ویزے پر وہ دوبارہ نہیں آ سکتے ہیں، بلکہ گلف کنٹری کے اندر جو معاہدے آپس میں ہوئے ہیں اس کے مطابق دیگر ممالک میں بھی انہیں ویزا ملنے میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ اس طرح سے سوالات کرتے ہوئے پوچھتے ہیں کہ کیا وہ سعودی عرب میں دوبارہ آ سکتے ہیں، تو انہیں مطلع کرنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی معلومات کے مطابق ایسے تمام افراد جو کہ سعودی عرب میں کسی جرم کی وجہ سے واپس گئے ہوتے ہیں، انہیں سعودی عرب میں دوبارہ آنے پر پابندی ہوتی ہے اور وہ 3 سال نہیں بلکہ کسی بھی وقت وہ مملکت میں دوبارہ دوسرے ویزے پر نہیں آ سکتے ہیں۔ مزید آپ حضرات کی جانب سے مسلسل یہ پوچھا جا رہا ہے کہ وہ ویزا لے کر کیسے آ سکیں۔ یاد رکھیے گا پاکستان میں اعتماد کا آفس اب ایڈوانسلی فنگر پرنٹ لیتا ہے اور وہ فنگر پرنٹ آپ کے سعودی ایمبیسی میں جاتے ہیں۔ سعودی ایمبیسی اس شخص کے بارے میں مکمل تحقیقات سعودی عرب میں کرتی ہے۔ اب ہر چیز آن لائن ہے۔ جیسے ہی آپ کے فنگر پرنٹ کلیئر ہوتے ہیں کہ آپ کو کسی جرم میں یا سزا نہیں ہوئی ہوتی تو آپ کا ویزا سٹیمپ ہوتا ہے۔ اب ویزا سٹیمپ ہونے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سعودی عرب میں کلیئر ہیں، آپ کو ڈیپورٹ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ پہلے اس طرح کے کچھ واقعات رونما ہوتے تھے کہ ایئرپورٹ سے ڈیپورٹ کیا جاتا تھا کیونکہ ویزا لگنے کے بعد اس شخص کا ریکارڈ سعودی عرب میں کلیئر نہیں ہوتا تھا۔ یہ کچھ اہم ترین معلومات تھیں جو اب بھی جوازات کی جانب سے جاری ہوئی ہیں، جو کہ آپ سے فوری طور پر شیئر کر دی گئی ہیں۔ سعودی عرب نے حج موسم کو مکمل طور پر کامیاب بنانے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ وزیر داخلہ شہزادہ عبداللہ بن عبدالعزیز نے واضح طور پر اس منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق حج کے ایام میں تمام عازمین حج امن و سلامتی کے ساتھ اور سکون و اطمینان کے تحت اپنے تمام جو بھی عبادات ہیں وہ سر انجام دے پائیں گے۔ حجاج کو ممکنہ مسائل سے بچانے کے لیے تمام توانائیاں یعنی انرجیز اور ریسورسز بروئے کار لائے جائیں گے۔ کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 33 کے قریب سرکاری ادارے حصہ لے رہے ہیں۔ ضرورت پڑنے پر کسی بھی اور ادارے کو اس میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ حکام کے مطابق اس سال حج موسم کے لیے گزشتہ برسوں کے مقابلے میں بہترین انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ واضح رہے کہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے جدہ کے قصر سلام میں منعقد اجلاس کے آغاز میں تمام سرکاری اور پرائیویٹ اداروں کو ہدایت جاری کر دی ہیں کہ وہ حج میں آنے والے تمام اللہ کے مہمانوں کو حج کے کام انجام دینے میں آسانیاں فراہم کریں، امن و امان مہیا کیا جائے اور ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بری سرحدی چوکیوں پر معیاری خدمات پیش کی جائیں۔ ہر برس کی طرح اس سال بھی مسجد الحرام اور مسجد نبوی شریف نیز منی، مزدلفہ، عرفات آنے والوں کو حج شاہراہوں پر تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ بہترین انتظامات سعودی حکومت اس سال کرنے جا رہی ہے۔ پچھلے سال بھی بہترین انتظامات تھے مگر اس سال اس میں مزید بہتری لائی جائے گی اور پرانی خامیوں کو کلیئر کیا جائے گا، جو کہ سعودی حکومت کی بہترین کاوشیں اس میں نظر آتی ہیں۔
وزارت عمل کی جانب سے مزید اطلاعات آئی ہیں کہ ایسے تمام غیر ملکی افراد جو کہ ڈومیسٹک ورکر یعنی گھریلو ملازمین کے طور پر سعودی عرب میں آتے ہیں، 15 جولائی سے انہیں ایک اہم سہولت فراہم کی جائے گی، جس کے مطابق اب ان جو بھی ڈومیسٹک ورکر ہیں ان کا کفیل انہیں ایئرپورٹ اندر آ کر ریسیو کرے گا، اور جو بھی جوازات کے جانب سے مزید اس میں کچھ فارم وغیرہ فل کرنے ہیں وہ ڈائریکٹلی وہ فل کرے گا اور اپنے ورکرز کو اپنے ساتھ ایئرپورٹ سے لے جانے کا وہ حق رکھتا ہے۔ یہ جو کہ ترامیم کی گئی ہیں، کچھ امینڈمنٹ کی گئی ہیں سعودی عرب کے قانون کے مطابق، اب کوئی بھی مڈل مین اس میں ملوث نہیں ہوگا، جس کی وجہ سے اکثر ڈومیسٹک ورکر کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اس طرح سے سعودی حکومت نے غیر ملکی افراد کے لیے کچھ اہم سہولیات یہ دی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے اطلاع دی ہے کہ سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، اور ریاض ریجن میں ہلکا گرد و غبار کے ساتھ جو ٹیمپریچر میں کافی اضافہ رہے گا، اور دمام کے علاقے میں بھی گرمی کافی شدید رہے گی، لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ دوستو یہ تھی کچھ اہم ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ ریال ریٹ بھی میں انشاءاللہ آپ سے بہت جلد شیئر کروں گا۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا اور دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔